بسم الله الرحمن الرحيم هر سال 23 مارچ جب بھی آتا ہے تو پاکستان کے ہر شہری پاکستان کے بسنے والے ہر فرد کے دل و دماغ پر دستک دیتا ہے اور وہ یہ کہ قیام پاکستان کا ایک مقصد تھا اور پاکستان کوئی جغرافیائی ملک نہیں ہے بلکہ یہ ایک نظریاتی ریاست ہے اور اس نظریاتی ریاست کا تعین آج سے 71 سال پہلے 72 سال پہلے ہندوستان کے مسلمانوں نے کیا اور ایک ریاست کا قیام عمل میں لایا اور اس کی بنیاد یہ تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کو آج تک پورا نہیں کر سکے اور جس وقت لا الہ الا اللہ کے تقاضے پورے ہوں گے میں ایک جملہ ہمیشہ کہا کرتا ہوں آج بھی اس کا اعادہ کرتا ہوں اور وہ یہ کہ پاکستان کا وجود اس کی تخلیق کا سبب لا الہ الا اللہ کا یہ مقدس عنوان اور مقدس نعرہ تھا اور آج ہمارا ایمان ہے کہ جب لا الہ الا اللہ کا حقیقی معنوں میں نفاذ اور نظام آئے گا تو یہ پاکستان کی بقا اور سلامتی کا بھی ضامن ہوگا لہذا آج 23 مارچ کو جہاں ہم اپنی قوم کو یہ 72واں 23واں 23 مارچ اللہ اس قوم کو مبارک کرے لیکن وہیں پر یہ 23 مارچ کا دن ہمیں پھر ایک مرتبہ اپنے نظریے کی طرف اپنی فکر کی طرف اپنے اس اہم کی طرف اپنے اس کاز کی طرف ہماری توجہ مبذول کرواتا ہے کہ یوں نہیں پاکستان حقیقی معنوں میں اس وقت پاکستان بنے گا جب یہ محمد الرسول اللہ کے نظام کے ساتھ محمد الرسول اللہ کی فکر کے ساتھ محمد الرسول اللہ کے اسوہ حسنہ کے ساتھ اس کی تعبیر سامنے آئے گی ہماری دعا ہے کہ اللہ کرے پاکستان عالم اسلام کے لیے نہیں پوری دنیا میں ایک ممتاز مقام حاصل کرے اللہ کرے پاکستان ہر اعتبار سے ناقابل تسخیر نظر آئے اور دشمنوں کی سازشوں کو میرا رب ناکام اور نامراد کرے اس اہم مرحلے پہ میں کشمیر کے اپنے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ مجبور اور مقہور مسلمانوں کے ساتھ بھی اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کو یقین دلاتا ہوں ان کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آزادی آپ کا مقدر ہے آزادی انشاءاللہ آپ کے قریب ہے اور میرا رب کسی قوم کی قربانیاں کبھی بھی ضائع نہیں کیا کرتا انشاءاللہ العزیز یہ آزادی کا سویرا طلوع ہونے والا ہے یہ جور ظلم بربریت کی رات ختم ہونے والی ہے اللہ کرے یہ آزادی کا سویرا ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں خدا کرے میری عرض پاک پہ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو بہت بہت شکریہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ